اے امن و ایمان دینے والے، جو شخص کسی خوف کے وقت 630 مرتبہ اس اسم کو پڑھے گا، انشاءاللہ ہر طرح کے خوف اور نقصان سے محفوظ رہے گا۔ جو شخص اس اسم کو پڑھے یا لکھ کر پاس رکھے، اس کا ظاہر و باطن اللہ تعالی کی امان میں رہے گا۔